محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، استقبال ہے آپ کا ایم بی نیوز کی فٹافٹ خبروں میں۔ کرناٹک میں کورونا کے 36 نئے معاملات آئے سامنے، کل متاثرین کی تعداد 1092 تک پہنچی۔ کل بنگلور کے شیواجی نگر سے 14 معاملات آئے سامنے، محکمہ صحت کے مطابق بنگلور میں اب تک 216 معاملات آئے ہیں سامنے، 115 ہو چکے ہیں صحت یاب۔ COVID-19 کی وجہ سے ملتوی کیے گئے SSLC کے امتحانات کے سلسلے میں کل 18 مئی کو ہو سکتا ہے حتمی فیصلہ، وزیر برائے ابتدائی و ثانوی تعلیم یس سریش کمار کا بیان۔ کل PUC کے بچے ہوئے پرچے کی تاریخ کا بھی ہو سکتا ہے اعلان، انگریزی کا پرچہ رہ گیا تھا باقی۔ میسور ہوا کورونا فری ضلع، متاثرین کی تعداد پہنچی تھی 90، تمام ہوئے صحت مند۔ میسور میں گزشتہ 15 دنوں سے کوئی نیا معاملہ نہیں آیا ہے سامنے، قریب 600 افراد کوارنٹائن میں اب بھی ہیں موجود، ڈپٹی کمشنر نے احتیاطی تدابیر کو برقرار رکھنے کی ہے اپیل۔ لاک ڈاؤن کے بعد سے اب بھی کئی مزدور اپنے گھروں کو جانے کے لیے ہیں پریشان، حکومتی امداد نہیں پہنچ پا رہی ہے ان تک، مزدوروں کے صبر کا پیمانہ ہو رہا ہے لبریز۔ منگلور ٹاؤن ہال کے باہر سینکڑوں غیر مقامی مزدوروں کا احتجاجی مظاہرہ، جھارکھنڈ حکومت سے اپنے علاقوں تک پہنچنے کے لیے ٹرینوں کی ہے مانگ۔ اس وقت لوگوں کو قرض کی نہیں امدادی پیکیج کی ہے ضرورت، 2,00,000 کروڑ کی تفصیلات پر راہل گاندھی کا تبصرہ۔ مسلسل مزدوروں کی واقع ہو رہی ہے موت، UP اور MP میں 2 سڑک حادثات میں 30 مزدور بنے لقمہ اجل، تو 100 سے زائد ہوئے ہیں زخمی۔ ریاست بھر میں 6 جون تک بڑھائی گئی عدالتوں کی چھٹیاں، 6 مئی تک چھٹی کا تھا اعلان، COVID-19 کے خطرے کے پیش نظر لیا گیا فیصلہ۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے دارالعلوم دیوبند کے طلباء نے بھی پیدل اپنے گھروں کی طرف نکلنے کا کیا فیصلہ، ذرائع کے حوالے سے خبر۔ طلباء دیوبند کا قافلہ کل بروز پیر رات 8 بجے بہار کی جانب ہوگا روانہ۔ بھٹکل میں لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے پر 20 معاملے ہوئے درج، بھٹکل PSI بھرت نائک نے میڈیا کو دی جانکاری۔ منی پال میں فوت ہونے والے شخص کی رپورٹ نکلی پوزیٹیو، 13 مئی کو ممبئی سے لوٹا تھا یہ شخص، 14 مئی کو ہوئی تھی موت۔ کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی سرخیوں کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔